बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। चैनल पर नए हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से कर लें। वीडियो अच्छा लगे इसको लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। तो बीर अरवाहा और बीर शिफा वाली वीडियो तो आपने देख ली होगी। अब यहाँ से होके आगे हम जा रहे हैं मैदान बदर की तरफ। जितना फ़ासला हम तय करके आए थे तकरीबन उतना ही आगे था, तो हमने सोचा आधा सफ़र तो हम तय कर चुके हैं, तो मकाम बदर से होके आगे जाएंगे। लेकिन आगे हम कहीं जा नहीं सके, हमें घर आना पड़ा। तो जी जो आगे का फ़ासला है मकाम बदर तक का, वो भी बिल्कुल ऐसे ही सुनसान है, कोई आबादी वगैरह नहीं है, हर तरफ पहाड़ ही पहाड़ थे। और जब फिर काफ़ी फ़ासला तय करके हम मैदान बदर के करीब पहुँचे, तो ये जो रेत वाले पहाड़ और सारा गज़वा के बारे में हमने सुना हुआ था, पढ़ा हुआ था, वो बिल्कुल सारा मंज़र आँखों के सामने नज़र आ रहा था कि कैसे अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद की, और कैसे जो थे थोड़े से मुसलमान जो थे इतने ज़्यादा मुशरिकीन पर जो गालिब आए थे। लेकिन यहाँ अब ये है कि जो बदर है, मकाम बदर, वहाँ एक शहर बिल्कुल बन चुका है, काफ़ी आबादी हो चुकी है। लेकिन जब आप रास्ते में जाते हैं बिल्कुल आपको आइडिया नहीं होता, ये जो रास्ता है आपको बिल्कुल आपको सुनसान ही नज़र आ रहा है। हमें भी ऐसे लग रहा था कि जैसे हम पीछे बीर शिफा और बीर वहाँ पे देख के हैं, ऐसे बिल्कुल आगे कोई आबादी वगैरह नहीं होगी। लेकिन जैसे जैसे हम करीब जाते गए हैं वहाँ, तब हमने देखा काफ़ी ग्रीनरी भी शुरू हो गई थी, और आगे ऐसा ऐसा हमें घर भी नज़र आने शुरू हुए। और इतनी रेत में और इतनी गर्मी में ग्रीनरी यहाँ जो है ना एक ख्वाब ही है, और ये अब सऊदी हुकूमत जो है ना ख्वाब पूरा ही कर रही है। काफ़ी जगह माशाल्लाह ग्रीनरी हो गई है, अब बहुत पौधे लग रहे हैं और इस पर काफ़ी तवज्जो भी दी जा रही है। तो जितना हम मक्का मुकरमा से, हम मदीना मुनव्वरा से दूर जाते जाएंगे, हुज्जाज कराम या उम्रा पे आने वाले लोगों का रश जो है उतना ही कम होता जाएगा। क्योंकि जो बीर शिफा और बीर अरवाहा का मैंने आपको बताया था तकरीबन 100 किलोमीटर का डिस्टेंस था, तो तकरीबन उतना ही या इससे थोड़ा कम व बेश ज़्यादा या कम होगा। अब एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, क्योंकि 1 साल पुरानी ये सारी वीडियो है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ भी जो है उतना रश नहीं था, मतलब 1 या 2 फैमिलीज हमें नज़र आई थी। फिर वही बात आ जाती है कि यहाँ आने से पहले आपके पास इन्फॉर्मेशन कितनी है और कितना शौक़ है आपको। जिनको बहुत ज़्यादा शौक़ होता है ज़ियारत करने का, वो आने से पहले दिनों को मैनेज करके और सारा प्लान ले के और पूरी इन्फॉर्मेशन ले कर यहाँ आते हैं। हो सकता है सऊदी अरब से बाहर आने वालों को लगता होगा कि यहाँ हम लोग रहते हैं तो हर ज़ियारत हमने की होगी, हर चीज़ के बारे में हमें पता होगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। फ्रैंकली स्पीकिंग, यहाँ जो रहते हैं वो रोज़ी रोटी के चक्कर में रहते हैं, और इतने प्रदेश में आप लोग इसीलिए आते हैं। तो हम लोग भी प्लान करके जाते हैं कि जब छुट्टियाँ होती हैं ईद के मौके पर या किसी ऐसे मौके पर आपके पास टाइम होता है 1-2 दिन के लिए, तो फिर ही हम जा पाते हैं। काम में बहुत मुश्किल हो जाता है हर चीज़ को मैनेज करना। लेकिन अल्लाह पाक का बहुत एहसान है, बहुत करम है कि अल्लाह पाक ने हमें अपने घर के पास रखा हुआ है। उम्रा करने की सादत हमें मिल जाती है, ज़ियारत की सादत मिल जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है। तो जी बातों बातों में हम लोग बदर पहुंच चुके हैं, और ये मैंने आपको पहले बताया था बहुत खूबसूरत सा शहर बन चुका है। और ये शहर में आते में माशाल्लाह खजूरों के बाग भी नज़र आ रहे हैं। जैसे अच्छा छोटे होते आपने किताबों में पढ़ा था ग़ज़वा बदर के बारे में, तो छोटे होते दिमाग में ना एक वो पूरी जब आप किसी वाक़े को पढ़ते हैं तो पूरी एक फ़िल्म दिमाग में चल रही होती है। अक्सर किसी चीज़ को या किसी वाक़े को सुने तो ऐसा ही होता है। मेरे साथ नहीं बल्कि सबके साथ ही ऐसा होता होगा कि हम उसको इमेजिन करते हैं कि कैसे हुआ होगा। तो मुझे भी लग रहा था कि जब हम मकाम बदर पे पहुंचेंगे तो वो सारा वो जो मैदान होगा वैसा ही होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इतने 100 सालों के बाद जो है ये हमारे लिए एक याद है, वाक़या है। और जो हमारे शोहदा कराम है उनकी कब्रें हैं इधर, और जो मकाम बदर है जो वाक़या हुआ था मैदान, ये उसी जगह पे अब हम गुज़र रहे हैं। तो जाली लगा दी गई है। पहले ये जाली नहीं होती थी, तकरीबन 2 साल पहले की बात है, उसके बाद ये जाली लगी है, लेकिन अंदर जाने के लिए रास्ता नहीं था। हम लोग सामने थे, सामने जो जालियाँ थी उसके साथ में कोई गेट नहीं था, इसकी बैक साइड पे कोई गेट हो अंदर जाने के लिए, तो उसके बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन कब्रों के बारे में तो यही है, यहाँ कोई निशानी वगैरह नहीं रखी जाती। और यहाँ अपने बोर्ड लगा हुआ नज़र आ रहा होगा कि ये शोहदा की कब्रें हैं, और ये सारी हमवार जगह ही होती है। सिर्फ़ एक निशानी है कि याद है कि यहाँ जो हमारे शोहदा हैं वो यहाँ दफन है। तो बाकी आगे पहले मैंने आपको बताया कि यहाँ बहुत ज़्यादा रश नहीं था, एक आध फैमिली से मैं नज़र आई थी। कुछ दोपहर का वक्त था और धूप भी बहुत ज़्यादा थी। तो जहाँ गाड़ियाँ खड़ी हैं, जो ये जो रोड बना हुआ है, ये जो मैदान जहाँ ग़ज़वा बदर हुआ था, ये उसी जगह पे बना हुआ था। उसकी याद पे इसको इस तरह रोड बना दिया गया, और ये जो बड़ा सारा बोर्ड है इस पर जो शोहदा कराम है उनके नाम लिखे गए हैं। तो हम पास जाके सारे शोहदा कराम के जो नाम लिखे हैं वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। ग़ज़वा बदर के मौके पर 14 सहाबा कराम शहीद हुए थे, जिनमें से 13 जो थे वो अंसार थे और 1 जो थे वो मुहाजिर थे।
تو یہ بورڈ پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسماء شہداء غزوہ بدر، اور یہ نیچے نام لکھے ہیں عمیر بن ابی وقاص، صفوان بن وہاب، اور یہ سارے 14 کے 14 جو ہے نام لکھے ہوئے ہیں۔ باقی آپ اس کو میں نے تھوڑا زوم کر دیا، آپ سارے دیکھ سکتے ہیں، پڑھ بھی سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے کتابوں میں بھی صرف پڑھا ہی ہے کہ 14 جو صحابہ کرام تھے وہ شہید ہوئے تھے، 313 مسلمان تھے جو کہ 1000 جو مشرکین پر غالب آئے، اور ان کے پاس ساز و سامان جو تھا برائے نام تھا۔ اللہ تعالیٰ نے کیسے مسلمانوں کی مدد کی، اور یہ سارا کچھ ہم نے کتابوں میں پڑھا ہوا ہے، کیونکہ ہمیں شہداء کے نام یاد ہی نہیں کرائے گا۔ ہو سکتا ہے ایک یا آدھ لکھا ہو، پورے 14 کے 14 نام شاید ہی ہے کسی کو آتے ہوں۔ تو یہ تھوڑا سا راستہ تھا قبرستان میں جانے کے لیے، تو ہم وہاں سے اندر گئے، اور یہ ساری شہداء کی قبریں ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ یہاں کوئی خاص نشانی نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یہ جی فلاں شہداء کی قبر ہے، یا ایسا کچھ نہیں ہے۔ میدان بدر کی دوسری سائڈ پہ آپ کو یہ کھجوروں کا باغ نظر آ رہا ہے، اور یہ ایک سائڈ پہ کنویں سے پانی جو ہے ٹینک میں جا رہا ہے۔ تو یہ کنویں کے بارے میں یہی ہے کہ مسلمانوں نے اس کنویں پہ قبضہ کیا تھا، اور تاکہ اگر مشرکین کو پانی کی ضرورت ہو تو وہ یہاں آئے، انہیں جنگ کرنی پڑے، ان کو پانی کی قلت ہو، اور ان کو کمزور کرنے کے لیے یہ لاہ عمل اپنایا گیا تھا۔ تو یہ کھجوروں کا باغ ماشاءاللہ بہت بڑا تھا، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں 1-2 باغ کھجوروں کے اور نظر آئے تھے۔ اور مقام بدر سے ہو کے نا ہم لوگ یہاں کھڑے ہو کے پلان کرے تھے کہ اب چھٹیوں میں یا عید پہ، اگلی عید پہ نا اب ہم مدان سالے کا جو تھا ہمارا پلان اس دفعہ وہ بیچ میں رہ گیا تھا، کیونکہ ہمیں پتہ چلا تھا کہ اس کے لیے آن لائن ٹکٹ وغیرہ پرچیز کرنی پڑتی ہے، تو عید کی وجہ سے کافی رش تھا، ہم لوگ نہیں جا پائے۔ تو اب پورا سال گزر گیا، اور آپ یقین کریں کہ ہم کسی اور ایسی جگہ پہ نہیں جا پائے۔ تو کھجوروں کے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2-3 ہمیں باغ نظر آئے چھوڑ کے باقی سارا یہ لگ رہا تھا کہ ہم پاکستان میں کسی زمین پہ آ گئے ہیں، کوئی کھیت وغیرہ دیکھنے میں پاکستان والی مجھے ایسے لگ رہا تھا۔ سب سے بڑھ کے یہ جو ٹائر وغیرہ سائڈ پہ جو پرانا سامان پڑا ہوا تھا نا، اس کو دیکھ کے لگ رہا تھا کہ ہم پاکستانی بھی ایسے ہیں، سارا سامان ہے وہ سنبھال کے رکھتے ہیں، کہیں بھی ضرورت پڑ جائے گی۔ تو بالکل وہی سین تھا، ایک سائڈ پہ بکریاں وغیرہ رکھی ہوئی تھی، تھوڑا یہ جو چارہ تھا وہ بھی ہرا بھرا تھا، کیونکہ یہاں موسٹلی جو ہوتا ہے وہ بالکل خشک ہوتا ہے۔ تو لیکن تھے ہم سعودی عرب میں ہی، تو یہ بکریاں تھیں، اس کو جالی لگا کے کھلی چھوڑی ہوئی تھی، لیکن سائڈوں پہ جالی لگائی ہوئی تھی۔ ان کو ہمیں دیکھ کے لگا تھا بکریوں کو دیکھنے کے بعد آگے ہم کھجوروں کے باغ کی طرف گئے، کیونکہ کنویں سے آپ نے دیکھا تھا پانی نکال رہے تھے، تو آگے کھجوروں کو دے رہے تھے۔ ماشاءاللہ بکریاں بہت اچھا ماشاءاللہ سیٹ اپ بنایا ہوا تھا، کسی نے شوش رکھی ہوئی تھی، بہت اچھی تھی، اچھی سیوا بھی رکھی ہوئی تھی، کتنا صاف شفاف پانی، اور اتنا کھجوروں کو ماشاءاللہ پھل بھی لگا ہوا تھا، وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، بہت دھویا، گرمیوں میں ہی کھجوریں پکتی ہیں۔ اور لاسٹ ٹائم میں نے آپ کو جو کھجوریں بھی دکھائی تھی وہ تھوڑے کچی کچی تھی، لیکن یہ تو بالکل ہی گرین تھی، کیونکہ ابھی 2-3 ماہ تھے ان کے پکنے میں، تو لیکن ماشاءاللہ پھل بہت زبردست لگا ہوا تھا۔ اور پھر ہم لوگ واپس ادھر آگے بکریوں کی طرف، کیونکہ یہاں سے راستہ باہر جانے کا تھا۔ جب ہم لوگ یہاں سے باہر نکلے ہیں تو واپسی پہ نا جو شہداء کی قبریں ہیں اس کی بیک سائڈ پہ جو تھا وہ ہمیں نا پرانے جو تھے وہ گھر دیواریں نا وہ نظر آئیں، تو وہ میں نے سوچا اس کو ابھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اب اس کی حالت تو ایسی نہیں تھی، نہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا بنا ہوا تھا، تو گاڑی روک کے پھر ہم لوگ اندر گئے، گرمی بہت تھی لیکن سوچا یہاں تک آئے ہیں تو پھر اس کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ یہ پتھروں کے ساتھ ہی دیواریں کی ہوئی ہیں، اس کو مٹی کے ساتھ کور کیا ہوا تھا، اور کتنا مشکل ہوگا اس کو بنانا، جب یہ بنائے گئے ہوں گے بالکل کتنا مشکل ہوگا کہ چھوٹے چھوٹے پتھروں کو جوڑ کے، اور یہ دیکھیں بالکل باریک باریک بنایا ہوا ہے، اور ان کو اکٹھے کرنا، اور ایک آدھ دیوار نہیں تھی، اتنی زیادہ دیواریں تھیں، کوئی گھر بنا ہوا تھا یا کیسے، اس کی سمجھ ہمیں بالکل نہیں آئی، لیکن بنانا کتنا مشکل تھا اس دور میں، تب یہ اتنی دیواریں، ہائٹ بہت زیادہ نہیں تھی لیکن پھر بھی بہت زبردست بنی ہوئی تھی، تب کے لوگوں نے کتنی محنت سے اس کو بنایا ہوگا۔ تو یہاں جو سائڈ پہ جو لوگ تھے ہم نے ان سے 1-2 سے پوچھنے کی کوشش کی، لیکن ہمیں اس کے بارے میں نا کوئی اتھینٹک انفارمیشن نہیں ملی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر سکوں، لیکن ہم گزرے تھے تو رک کے یہاں اندر گئے اور اس کو سارے کو گھوم کے ہم نے دیکھا تھا، کیونکہ ہر ایک دیوار کو دیکھنے کے بعد ہم آگے جا رہے تھے کہ اچھا یہ آگے بھی ہے، یہ اس کے ساتھ ایسے جڑی ہوگی، اس کی اتنی ہائٹ ہے، اس میں اتنے پتھر لگے ہوئے ہیں، یہ کتنے باریک باریک پتھر لگے ہوئے ہیں، تو وہ سارا پھر ہم نے اس کو گھوم کے دیکھا تھا۔ اور یہ آپ کو میں اس کی نا باہر سے بھی دکھاتی ہوں کہ کتنے پتھر جوڑ جوڑ کے اس کو بنایا گیا، تھوڑے ونڈو وغیرہ اور وہ روشن دان وغیرہ سارے تھے۔ تو یہاں سے ہونے کے بعد پھر ہم لوگ واپسی کی طرف آ گئے، اور گھر بھی پہنچنا تھا، بہت لمبا سفر کر لیا تھا ہم نے، لیکن بہت اچھا ہمارا ٹور رہا، ہم نے الحمدللہ 2-3 جگہوں کی زیارت کی، اور انشاءاللہ آگے کہیں جائیں گے تو اس کے ساتھ آپ کو جو ویڈیو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ امید ہے جو آپ کو آج والی جو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور چینل کو جو ہے سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔
اوکے جی، اللہ حافظ۔